इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हु की विलादत माह शाबानुल मुअज़्ज़म के पहले अशरे में हुई और आज है माह शाबानुल मुअज़्ज़म की 5 तारीख इतवार का दिन। ये अमल माह शाबान के ये 3 दिन जो शख्स भी करता है नहीं, क्योंकि इसके अंदर है इन्ना आतईना कल कौसर और या रज़्ज़ाक़ु यानी ए रिस्क देने वाले। तो जब बंदा इस अशरे में यानी ये 3 दिन मुसलसल अमल करता है और तीनों दिन अल्लाह ताला से इस तरह रिस्क तलब करता है, कहते हैं कि पूरा साल उस बंदे को अल्लाह के ख़जानों से हज़ारों नहीं, लाखों भी नहीं, करोड़ों मिलते हैं। शर्त क्या है? इस अमल को इस तरतीब के साथ पढ़ ले जिस तरह हर साल लोग माह शाबान अल मुअज़्ज़म के पहले अशरे में पढ़ते हैं। तो ये पहले अशरे के आज 4 दिन गुजर चुके हैं। 5 शाबान अल मुअज़्ज़म इतवार का दिन, 6 शाबान अल मुअज़्ज़म पीर का दिन, 7 शाबान अल मुअज़्ज़म मंगल का दिन। तो ये 3 दिन मंगल का दिन, कहते हैं जब अमल अभी ख़त्म नहीं होता उस बंदे का मुक़द्दर सवर चुका होता है, उसकी किस्मत बदल चुकी होती है। क्योंकि माह शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना ये कोई आम महीना नहीं है, ये अज़मत के एतबार से ये इस्लामी साल का एक अजीम और बाबरकत महीना है। इसलिए जो महीना रजब और शाबान रमज़ान के दरमियान में आता है तो इसमें ये 3 दिन का अमल करने से उसको 3 महीनों की बरकतें नसीब होती हैं। यानी पहले दिन करता है तो रजब के, अब अगर आपने अब तक माह रजब के महीने की बरकतें भी हासिल नहीं की, माह शाबान में भी अभी अपनी हाजतें पूरी नहीं करवा सके, तो कहते हैं इसी तरह माह शाबान की भी बरकतें नसीब हो जाती हैं। क्योंकि अमल उसने 3 दिन करना है तो 3 महीनों जितनी बरकतें उसको मिल जाती हैं। और साथ कहते हैं हर रोज़ उसकी 300 हाजतें भी हों तो डेली पूरी हो जाती हैं। तो ये इतना कमाल का अमल है, इसलिए आज इस अमल का आगाज़ कर लें। आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, हालात बदल जाएंगे, जो जो मांगते जाएंगे सो मिलता चला जाएगा। देखिए, शाबान जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ का जो अरबी माना है, कहते हैं ये शाबा से निकला है, जिसके माना होते हैं बिखर जाना, तक़सीम होना। इस महीने में खैर व बरकत तक़सीम होती है। अगर आप चाहते हैं खैर व बरकत मिल जाए, रिस्क के फैसले आपके हक में हो जाएं, आमाल क्योंकि इसमें उठाए जाते हैं, इसमें रिस्क लिखा जाता है, इसमें दौलत लिखी जाती है, इसमें ज़िंदगी लिखी जाती है, इसमें मौत लिखी जाती है। क्योंकि बंदे के पूरे साल के नामाए आमाल को अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाता है। तो इससे पहले कि हमारा नामाए आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाए तो हम हर हाल में इस अमल को कर लें। तो इसलिए एक तो हमें शब बारात जो कि 15 शाबानुल मुअज़्ज़म में होती है, उसकी भी बरकतें मिल जाएंगी। और अगर हम इस अमल को इस तरह करते हैं तो हमारी मुश्किलें भी हल और रिस्क भी पूरा साल हमारे घर में बारिश की कतरा कतरा की तरह। कहते हैं उस बंदे का घर रिस्क से भरा रहता है। क्योंकि देखिए हदीस नबवी में है, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं आपको शाबान के अलावा किसी और महीने में इतने रोज़े रखते नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो महीना है जिससे लोग गाफिल हैं, और हकीकत भी यही है कि हम गाफिल हैं। लोगों को पता ही नहीं है कि ये महीना कितनी बरकतों वाला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये रजब और रमज़ान के दरमियान में है, इसमें आमाल रब्बुल आलमीन की तरफ उठाए जाते हैं। मैं चाहता हूँ मेरा अमल इस हाल में उठाया जाए कि मैं रोज़े से हूँ। और हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा भी यही बयान फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने कभी भी रमज़ान के अलावा इतने रोज़े रखते हुए किसी और महीने में नहीं देखा था जितने इस महीने में रखते थे। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में नफली रोज़ों की ख़ास फजीलत बयान फरमाई कि ये रमज़ान की तैयारी का बेहतरीन ज़रिया है। इसमें नफ्स की तरबियत है, इबादत की आदत है, तक़वा में इजाफ़ा है, और इसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे इनामात की बारिश होती है, इंसान दंग रह जाता है। इसलिए इस महीने में जितना ज़्यादा हो सके अल्लाह का ज़िक्र अज़कार करें। ये महीना गुनाहों से सच्ची तौबा का बेहतरीन मौका है, इस जैसा मौका फिर नहीं मिलेगा। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर दुरूद भेजना शाबानुल मुअज़्ज़म की ये अजीम इबादत है, क्योंकि रमज़ान से पहले दिल को नूरानी बनाता है। अब आपने अव्वल और आखिर 10 बार दुरूद पाक पढ़ना है, ये बात जहन में रखिएगा। तीनों दिन अमल एक ही तरह का है। वो आपकी मर्जी है कि आप जिस वक्त का इंतखाब करना चाहते हैं, जब आपको आसानी हो कि मैं भी इस वक्त इस अमल को पढ़ सकता हूँ, तो आप उस वक्त का इंतखाब कर लें। ख़वातीन भी पढ़ सकती हैं, मर्द हजरात भी। लेकिन अव्वल आखिर 10-10 बार से कम दुरूद पाक नहीं पढ़ना। तादाद जो अर्ज़ कर रहा हूँ इसी के बराबर पढ़ें। ख़वातीन घरेलू जिम्मेदारियों के साथ इबादत में इजाफ़ा कर लें। ज़िक्र, दुरूद, दुआ, ये तीनों चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं।
اور جب جس عمل کے اندر یہ تین چیزیں موجود ہوں تو وہ اس بندے کی حقیقت میں وہ عمل، وہ وظیفہ، وہ اعمال اس کی زندگی بدل دیتے ہیں۔ اکابرین امت شعبان میں عبادت بڑھا دیتے تھے، دنیاوی مشاغل کم کر دیتے تھے، اس لیے روزوں کی مشق کرتے، قرآن سے تعلق مضبوط کرتے، نماز کی پابندی، اخلاق کی درستگی اور بہت ساری چیزیں۔ اور بہت سارے لوگ آج کل غلط رسوم و رواج میں مبتلا ہو گئے ہیں، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے، اللہم بارک لنا فی شعبانہ وبلغنا رمضان۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، تو اس لیے اللہ تعالی ہمیں ماہ شعبان المعظم کی قدر کرنے کی، اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کی اور ہمیں اس میں اپنی اللہ تعالی کی بارگاہ سے بخشش کروانے کی خاص توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، اب آپ نے آگے چلتے ہیں، اس عمل کی ترتیب سمجھتے ہیں۔ درود پاک آپ نے پڑھ لیا، نیت آپ نے کر لینی ہے، تو نیت کرنے کے بعد آپ نے اسی ترتیب کے ساتھ اس عمل کا آغاز کرنا ہے جیسے میں نے آپ کو عرض کیا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھیں، یہ جو دولت والے اعمال ہوتے ہیں، یہ جس کے اندر رزق میں کشادگی ہوتی ہے، رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اس میں چند چیزوں کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے قرآن کریم کی یہ سورہ مبارکہ پڑھنی ہے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہیں اخلاص عطا فرمائے گا، تمہارے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اب اکثر لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ ہم نے عمل کو کیسے پڑھنا ہے۔ آپ نے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ جیسے درود پاک آپ نے پڑھ لیا، اب درود پاک پڑھنے سے پہلے آپ نے اپنی جگہ، اپنی تمام چیزوں کا خیال کر لینا ہے کہ کہیں میں جس جگہ بیٹھا ہوں پاک صاف ستھری ہے اور کہیں کوئی ایسا کام تو نہیں ہے کہ جو خلاف شرع ہو۔ آپ نے بالکل احترام اور یکسوئی کے ساتھ بیٹھ جانا ہے۔ سفر کر رہے ہیں، دنیا کے جس کونے میں ہیں، پاکستان میں جس بھی دنیا کے کونے میں ہیں، وہیں پر عمل کر سکتے ہیں۔ تو 3 دن آپ نے مسلسل عمل کرنا ہے اور اس میں ناغہ نہیں کرنا، روزانہ آپ نے عمل کو پڑھنا ہوگا۔ بس یہ بات اس میں بڑی اہم اور ضروری ہے، اگر سمجھ لیں تو پھر اگر آپ 3 دن مسلسل نہیں کر سکتے تو پھر ابھی جا سکتے ہیں، پھر آپ کو عمل سننے کی بھی ضرورت نہیں۔ وہ لوگ جو اس عمل کی برکتیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو انعامات بتائے ہیں وہ تمام حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر جلد کریں، کیونکہ اس کے اندر یا رزاق موجود ہے۔ تو جس عمل کے اندر یا رزاق موجود ہو تو وہ عمل سب سے کمال کا ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کا مطلب رزق دینے والے اللہ رزق کی تمام راہیں کھول دے گا۔ تو اب آپ نے جو سورت پڑھنی ہے، اس سورت کا نام ہے سورت الاخلاص۔ ہم نے اس عمل کا آغاز سورت الاخلاص سے کیا، درود پاک سے کیا، اور ہم نے اس کے اندر اس کو پڑھنے کے بعد استغفار بھی موجود ہوگا۔ بہت ساری ایسی تسبیحات ہیں جو ان دنوں کی بہترین عمل بھی، بڑا مختصر ہے، صرف 5 سے 7 منٹ لگتے ہیں۔ یار، جو بندہ اپنی زندگی سنوارنے کے لیے 5 سے 7 منٹ بھی نہیں نکال سکتا کہ 3 دن مسلسل اس نے 5-7 منٹ روزانہ دینا ہے ٹائم، جو بندہ یہ نہیں کر سکتا، میں سمجھتا ہوں اس بدنصیب سے بڑھ کر اس کی اور بدنصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ جو اللہ کے ذکر کے لیے وقت نہیں نکال سکا۔ تو اس لیے دوستو، آج بڑا اہم، بڑا بہترین موقع ہے۔ ابھی سورہ مبارکہ جس کو ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تو ہم نے اس سورہ مبارکہ کو اس ترتیب کے ساتھ پڑھا، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، کیونکہ قرآن کریم کی نیت اعظم سورت ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی توحید، ذات، صفات کمال کو مختصر مگر انتہائی جامع انداز میں بیان کیا گیا۔ یہ سورت ایمان کی بنیاد ہے، کیونکہ اسلام کی جڑ بھی توحید ہے۔ دیکھیے، کفار مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اپنے رب کی صفات بیان کریں، تو تب اللہ تعالیٰ نے اس سورت کا نزول فرمایا تھا کہ اللہ کی ذات ہر قسم کے شرک اور نقص سے پاک ہے۔ تو یہ سورت قرآن کریم۔ اب اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ جو اگلی تسبیح آپ نے پڑھنی ہے اس کو 100 بار پڑھنا ہے۔ اب کیونکہ دیکھیں 100 بار جو آپ نے پڑھنا ہے، یہ چاہے ہاتھ کی انگلیوں پر، تسبیح کے دانوں پر، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں کہ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنا ہے، نہیں، آپ جس پر چاہیں، تسبیح پر پڑھنا چاہیں اس پر پڑھ سکتے ہیں۔ اکاؤنٹ والی جو تسبیح ہوتی ہے اس پر پڑھنا، گنتی والی اس پر پڑھنا چاہیں، جیسے بھی پڑھنا چاہیں، بس تعداد اور ترتیب کا خاص خیال رکھا جائے گا، باقی جیسے چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن قبلہ کی جانب منہ کر کے باوضو ہی پڑھنا ہے۔ کوشش کرنی ہے خاموشی کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ یہ عمل تمہیں ہر قسم کے شیطانی وسوسوں سے بھی بچا لے گا، کیونکہ یہ دعا جو آپ نے پڑھنی ہے یہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ جب کوئی بندہ پڑھتا ہے تو اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ بعض نے تو کہا کہ وہ بندہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے۔
देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन सूरह मुबारका की तिलावत फरमाते और ये रोज़ाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र करते थे। तो इस तरह दिल से रिया तक नफ़रत भी ये निकल जाती है जब कोई बंदा ये पढ़ता है और कहते हैं इस अमल के बाद अगर वो अपने हाथों के ऊपर दम करके अपने हाथों को चेहरे पर फेर लेता है तो उसके चेहरे पर नूर ही नूर हो जाता है। तो इसलिए औलाद में बरकत आती है, औलाद की इस्लाह भी होती है, औलाद की हिफाजत के लिए भी इसको पढ़ा जाता है। कहते हैं ये सूरत हर काम में अल्लाह की मदद को शामिल कर देती है, आखिरत की कामयाबी, कब्र हश्र में कामयाबी। इसलिए दोस्तों ये महीना क्योंकि बड़ी अज़मतों वाला है, बड़ी शान वाला है, इमाम हसन, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की विलादत का ये अशरा है, इसलिए हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कोशिश करें ज़िक्र व अज़कार की, फ़िक्र व अफ़कार की। देखें आज उम्मत किस कदर मुश्किलात का शिकार है। हर शख्स किसी न किसी गम, किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है। तो इसलिए हमें चाहिए हम कोशिश करें कि हम किसी के मोहताज ना हों। तो वो ये अमल करके हम हर किस्म की मोहताजी से बच सकते हैं। तो इसलिए अल्लाह तबारक व ताला की गनीमत है। अल्लाह ताला की जो है वो बंदे के ऊपर इस तरह गिना है कि वो बंदे को हर किस्म की मोहताजी से बचा लेता है। इंसान जितना भी मालदार हो, हकीकत में मोहताज ही रहता है। किसका? अपने रब का, अपने खालिक का, अपने मालिक का। इसलिए अल्लाह ताला हमेशा हमें अपना ही मोहताज रखे, किसी गैर के दरवाजे पर जाने की तौफीक न दे। तो ये दुआ हमेशा करते रहा करें, क्योंकि ये जो अमल है, ये जो चीज़ें हैं जो आपको बता रहा हूँ, ये शायद आप अमल एक मर्तबा करेंगे, लेकिन आपका दिल चाहेगा कि काश मेरी ज़िंदगी सारी ज़िंदगी मुझे इसी अमल को करते गुजर जाए, क्योंकि इस अमल के अंदर ताकत ही इतनी है, इस अमल के अंदर कमालात ही इतने हैं। देखिए ये जो सूरत हमने पढ़ी है, उसके बाद जो तस्बीह हमने पढ़नी है, ये तस्बीहात इतनी कमाल की हैं और ये सूरत हमें सब कुछ सिखा रही होती है, लेकिन इंसान इसके तर्जुमे पर गौर नहीं करता, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इसको अपने बच्चों को भी याद करवाएं। ये इसके ज़रिए उनका ईमान मजबूत होगा, वो शिर्क से महफूज होंगे। और इसको आप चाहें फज्र के बाद या मगरिब के बाद या सोने से पहले, जैसे आपके लिए आसानी हो, आप इसको पढ़ने का मामूल बना लें। फिर देखें ज़िंदगी में कैसे इनकलाब आता है। इमाम अहमद बिन हंबल जैसे इतने बड़े बुजुर्ग, उन उलमा का ये फरमान है कि दिल के अंदर अल्लाह ताला राहत और सुकून पैदा कर देता है, ज़िंदगी में राहत और सुकून पैदा कर देता है। उसका दिल अल्लाह के साथ लग जाता है, क्योंकि कुरान की रूह इस सूरत को कहा गया है। जो इसे समझकर पढ़ता है दरअसल तौहीद के समंदर में दाखिल हो जाता है। ये सूरत बंदे को जन्नत के करीब कर देती है, अल्लाह के करीब कर देती है। जब कोई बंदा अल्लाह के करीब हो जाता है तो फिर वो जो मांगता है रब्बुल कायनात अपने बंदे को अता फरमा देता है। अब दोस्तों आपने जो तस्बीह पढ़नी है वो फ़कत इतनी सी आपने यूं पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन, यहाँ मुकम्मल होती है लेकिन आपने ये मुकम्मल नहीं पढ़नी। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, ए मेरे रब मेरे गुनाहों को मुआफ़ कर दे, ए अल्लाह, ए मेरे रब मेरे गुनाहों को मुआफ़ कर दे। तो ये वो तस्बीह है जिसके ज़रिए रब्बुल कायनात गुनाहों की मुआफ़ी अता फरमा देता है। देखिए अल्लाह ताला खुद फरमाता है, मेरे बंदे तू मुझसे मांग, मैं तुझे अता करने वाला हूँ। तू बख्शिश मांग, मैं बख्शिश अता करूँगा। तू रिज़्क मांग, मैं रिज़्क अता करूँगा। तू मेरी बारगाह से जो कुछ मांगता जाएगा मैं तुझे अता करता जाऊँगा। तो इसलिए ये गुनाहों की मुआफ़ी मांगना और उसकी तरफ सच्चे दिल से रुजू करना, ये इसके ज़रिए हमें नसीब होता है। और कहते हैं कि बल्कि दिल के सुकून, रिज़्क में बरकत, मुश्किलात का हल ही इस तस्बीह के अंदर मौजूद है। तो जो इसकी तादाद बताई है आपने उसके साथ पढ़ना है, इससे आपकी रूह को ताज़गी मिलेगी। इंसान गुनाहों में मुब्तला हो जाता है, उसका दिल सख्त हो जाता है और इसके ज़रिए उसका दिल अल्लाह पाक नरम कर देता है। तो जो शख्स इखलास के साथ करता है, अल्लाह पाक उसके गुनाह मुआफ़ कर देता है, वो कितने ही ज़्यादा क्यों ना हों। देखिए कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ चीज़ें, और हमारे बुज़ुर्ग हज़रत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े बुज़ुर्ग हैं, उनकी खिदमत में लोग आते थे, अल्लाह के वली थे, बुज़ुर्ग थे, और उनके पास जब लोग आते, मुरीद आते, शागिर्द आते, एक शख्स ने आकर कहा, हज़रत मैं बड़ा गरीब हूँ, रिस्क की बड़ी तंगी है। आपने फरमाया बेटा जाकर ये अल्फाज पढ़ो। दूसरा शख्स आया, कहने लगा मेरे पास औलाद नहीं, आपने उसको भी कहा कि बेटा ये पढ़ो। तीसरा आया, उसने कहा बारिश नहीं हो रही, फसलें तबाह हो रही हैं, फरमाया ये जाकर पढ़ो। चौथा आया, उसने कहा बेटा हज़रत बहुत सख्त परेशानियों में घिरा हुआ हूँ, कोई रास्ता नहीं है, सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। आपने फरमाया बेटा जाकर ये पढ़ो। लोगों ने हैरत से पूछा, हज़रत इतने लोग आए, मुख्तलिफ अपनी परेशानियां उन्होंने बयान की, लेकिन आपने सबको एक ही तस्बीह बताई है, इसकी हिकमत क्या है? कहा कि अल्लाह ताला ने इसके पढ़ने का हुक्म दे रखा है। तो दोस्तों इसको आपने जब पढ़ना है तो 100 बार आपने इसको पढ़ना है। उसके बाद अगली तस्बीह जो आपने पढ़नी है उसकी तादाद भी 100 बार है। तो ये देखिए
اس کے ایک ایک منٹ کی تسبیح ہے، ایک ایک منٹ میں اللہ تعالیٰ تقدیروں کے فیصلے کر دیتا ہے، ایک ایک منٹ کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برسنے لگ جاتی ہیں۔ اب کیونکہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے رزق طلب کرنا ہے، جب گناہوں کی بخشش ہو گئی، اللہ کی وحدانیت کا ذکر کر لیا، اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کر لیا، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ذکر کر لیا، تو اب ہم نے اللہ تعالیٰ سے رزق مانگنا ہے۔ وہ کیسے مانگنا ہے؟ آپ نے بالکل آسان سا عمل ہے، آسان سا طریقہ ہے، کیونکہ دیکھیے اللہ تعالیٰ بے حساب رزق عطا کرنے والا، اللہ تعالیٰ ہی وہ ذات ہے جو ہر مخلوق کو رزق دیتی ہے، چاہے کوئی زمین پر ہے، آسمان میں ہے۔ انسان کا رزق صرف مال نہیں ہوتا، یہ لوگوں کی غلط فہمیاں ہیں، بلکہ صحت، سکون، اولاد، عزت، ایمان، یہ تمام کی تمام رزق کی صورتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْخَيْرُ الرَّزَّاقُ، بے شک اللہ ہی بڑا رزق دینے والا ہے، قوت والا ہے، مضبوط ہے۔ تو اس لیے جب ہم اس کا یہ ذکر کرتے ہیں، ورد کرتے ہیں، بندے کے دل میں توکل پیدا ہوتا ہے۔ جب انسان یہ یقین کر لیتا ہے کہ رزق صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، حرام سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، حلال پر قناعت کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرنے والا کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا۔ اس لیے علماء کے مطابق جب بندہ یہ ذکر کرتا ہے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، جب اس کی تلاوت کرتا ہے تو رزق میں فوراً وسعت آ جاتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے یہ چیزیں پڑھتا ہے شعبان المعظم کے ان دنوں میں، تو آپ ان 3 دنوں کا انتخاب کر لیں، یا کوئی بھی 3 دن آپ انتخاب کر سکتے ہیں۔ تو عمل اس ترتیب کے ساتھ پڑھیں گے، انشاءاللہ تعالی رحمت الہی تمہارے اوپر برسے گی۔ تو جو شخص اس کو پڑھے گا انشاءاللہ تعالی رزق کے تمام دروازے کھلیں گے اور دل کو سکون بھی ملے گا اور بے فکری بھی ہوگی اس کو، اس لیے کیونکہ بندہ جان لیتا ہے جو کچھ ملنا ہے وہ اللہ نے مقدر میں لکھ دیا ہے، اور اللہ اس مہینے میں بندوں کے مقدروں میں لکھتا ہے۔ اس لیے جب رزق میں رکاوٹ ہو، کاروبار میں نقصان ہو، مالی پریشانی آئیں، تو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اس عمل کو ایک مرتبہ کر لینا ہے۔ یہ 3 دن کرنے کے بعد جب بھی کبھی زندگی میں مشکل آئے، پریشانی آنے لگے، اس عمل کو ایک بار کر لینا، تمہاری ساری مشکلیں اسی دن حل ہو جائیں گی۔ جو مقروض ہیں قرضے اتر جائیں گے، بے روزگار ہوں گے تو روزگار مل جائے گا، کہیں کوئی ایسی فتح چاہتے ہیں فتح مل جائے گی۔ تو اس لیے شکر کرنے والا دل، شکر کرنے والی زبان اپنی بنا لیں، جو ہر وقت ذکر کرے، اور شکر والا دل اپنا بنا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ دیکھیں کیسے اللہ کی رحمتیں آتی ہیں۔ تو یہ صرف ایک لفظ کی طاقت آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنی زیادہ ہے۔ تو اب دوستوں جب آپ نے اس کو 100 بار پڑھ لیا، اس کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ نے جو مانگنا ہے وہ بھی یا وہابو، اس کا مطلب ہوگا اے بہت زیادہ عطا کرنے والے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ، دیکھیں جو اللہ والوں نے ترتیب بتائی ہے، پہلے آپ نے رزق کا سوال کر لیا کہ اے رزق دینے والے، اب اس کے بعد کہنا اے بہت زیادہ دینے والے، عطا کرنے والے۔ تو جب آپ اس کے بعد یہ کہیں گے اے بہت زیادہ دینے والے، عطا کرنے والے، تو پھر اللہ اتنا عطا کرے گا کہ تمہاری نسلیں بھی کھاتی رہیں گی تو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو دوستوں یہ بڑی سادی سی بات ہے، بڑا آسان سا طریقہ ہے، اس لیے اس کو سمجھ لیں، کیونکہ اس کے ذریعے رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، علم کے دروازے کھل جاتے ہیں، دلوں کے بند تالے کھل جاتے ہیں، اور بہت سارے انعامات اس بندے کو مل جاتے ہیں۔ اس لیے آپ رشتوں کی رکاوٹ، امتحان میں ناکامی، مقدمات، جھگڑے، قرض، پریشانیاں، یہ گھبراہٹیں، مایوسیاں، خوف، بے سکونی، سب اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنی رحمت کے ذریعے دور کر دیتا ہے۔ ذہن کھل جاتی ہے، یادداشت بہتر ہو جاتی ہے۔ دیکھیے انبیاء کرام نے اللہ تعالیٰ سے مانگا ہے، بزرگوں نے رب الکائنات کی بارگاہ سے مانگا ہے، بس آپ نے خشوع خضوع کے ساتھ مانگنا ہے، آنسو کے ساتھ مانگ کے دیکھیے، پھر دیکھیے کیسے لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، محبتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اولادیں فرما بردار ہو جاتی ہیں، نوکریاں ختم ہو جاتی ہیں، اور وہ جو دیر ہوتی ہے وہ دیر ختم ہو جاتی ہے، جلدی تمام کام آپ کے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب اس لیے دوستو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بس ترتیب یہ رکھنی ہے، مایوسی تمہاری آج ہی ختم ہو جائے گی، پہلے دن کے ہی عمل سے آپ دیکھیں گے کتنی طاقت ملتی ہے اور کیا کیا انعامات ملتے ہیں۔ تو دوستو یہ بڑی سادی سی بات ہے۔ اب آپ نے پڑھنا ہے، اس تسبیح کو بھی آپ نے 100 بار پڑھنا ہوگا۔ تو جو شخص غربت، قرض، تنگی میں ہو تو بس وہ اس طرح پڑھے گا، تو انشاءاللہ صبر سکھاتا ہے یہ عمل، دل کو آزاد کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو بندہ اس طرح عاجزی کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، اللہ جتنی اس کو عزتیں دیتا ہے، شاید کائنات میں اس کو اس سے پہلے نہ ملی ہوں۔ دیکھیے عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، صحت اور تندرستی اللہ کے ہاتھ میں ہے، بیماری اللہ کے ہاتھ میں ہے، تمام معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ تو پھر اللہ کا در چھوڑ کر آپ کہیں اور کیوں جانا چاہتے ہیں؟ اس لیے اس کی بارگاہ میں رہیں تو پھر سب کچھ تمہیں ملے گا۔ دیکھیے دنیا کا مال یہیں رہ جاتا ہے، مگر قناعت اور شکر یہ سب آخرت میں بھی کام آتے ہیں۔ اس لیے دوستو لالچ اپنے دل سے نکال دیں، محبت اللہ کی داخل کر لیں، قناعت سیکھ لیں، اللہ پر بھروسہ کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالی زندگی بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ بس آپ نے اب پڑھنا کچھ اس طرح ہے، آپ نے پڑھنا ہے یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔
تو اس کو جب پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی رحمت الہی برسے گی، اللہ کا فضل برسے گا، اللہ کا کرم برسے گا، تو انشاءاللہ تعالی انعامات کی بارش ہو جائے گی۔ تو دوستو اب آپ نے اس طرح پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے تو اس کے بعد اب آخری چیز جو آپ نے پڑھنی ہے وہ قرآن کریم کی سورۃ الکوثر شریف ہے۔ اس کو کتنی تعداد میں پڑھنا ہے یہ بھی ذرا سن لیں۔ یہ سورۃ الکوثر قرآن کریم کی مختصر ہے، مگر اپنے معنی فضیلت کے اعتبار سے نہایت عظمت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت نازل ہوئی جب حضور پریشان تھے، تو اس میں خیر کثیر کا ذکر کیا گیا، کیونکہ یہ ہمیں سبق دیتی ہے عزت، کامیابی، بلندی، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جس وقت چاہتا ہے، جو چاہتا ہے وہ عطا فرما دیتا ہے۔ اس لیے یہ عمل ایسا ہے کہ جو آپ کو باقی تمام اعمال سے، تمام وظائف سے بے نیاز کر دے گا۔ اس عمل کے بعد یقیناً کسی اور عمل کے کرنے کی ضرورت اور حاجت بندے کو باقی نہیں رہتی۔ جو بندہ اس عمل کو پڑھے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں وہ انقلاب برپا ہوگا، وہ انعامات آئیں گے کہ جس کا اس نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہوگا۔ اب دوستو آپ نے اس کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ بات ذرا ذہن میں رکھیے گا۔ اس کو ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب یہ سورت مکمل کر لیں اس کے بعد پھر آپ نے 10 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے ہی آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا یہ کرنی ہے کہ اول بھی آپ نے درود ابراہیمی 1 بار پڑھنا ہے، آخر بھی درود ابراہیمی 1 بار پڑھنا ہے۔ درمیان میں آپ نے 3 مرتبہ اپنے مقصد اور حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہاری ہر فریاد کو سنے گا۔ اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، اور آج ہماری جو خصوصی دعا ہے اس کے اندر ضرور اپنا نام شامل کروائیں۔ انشاءاللہ بے پناہ برکت۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔